السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حافظہ قوی کرنے کے لیے، مضبوط کرنے کے لیے جانیں اس ویڈیو میں. ویڈیو کو انت تک دیکھیں تاکہ آپ کو کچھ سمجھ میں آ سکے. حافظہ قوی کرنے کے لیے 21 بار روزانہ اول و آخر درود 21 بار، اس کے بعد یہ دعا پڑھیں: یا حکیم تحکمت بالحکمت والحکمت فی حکمتک یا حکیم، یا علیم تعلمت بالعلم والعلم فی علم علمک یا علیم یا قوی. دوبارہ سن لیں: یا حکیم تحکمت بالحکمت والحکمت فی حکمتک یا حکیم، یا علیم تعلمت بالعلم والعلم فی علم علمک یا علیم یا قوی. 786 بار بسم اللہ شریف پڑھ کر پانی پر دم کر کے پئیں جب تک پیپرز ہو رہے ہیں، روزانہ کرنا ہے اور سارا دن یہی پانی استعمال کریں گے. سبق یاد کرنے سے پہلے 40 مرتبہ یا علیم پانی پر دم کر کے پیا جائے تو انشاءاللہ عزوجل حافظہ مضبوط ہوگا. پیپر دینے سے پہلے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر قلم اور اپنے اوپر دم کریں، انشاءاللہ عزوجل پیپرز اچھے ہوں گے.